प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबको सलाम। मेरे अजीजों, आज सुबह मेरे लिए मेरे पास आपके लिए खास मैसेज है और हमारे ऊपर ये खास मदद है कि हम उन तमाम चैलेंज जिसको मैं शेयर से बात करना चाहता हूँ कि गुलदस्ता मानी को 100 रंग से बांधो। गुलदस्ता मानी को 100 रंग से बांधो। एक फूल का मजमून हो तो 100 ढंग से बांधो, और वो मजमून आप खुदा के बरगज़ीदा लोग हैं। और मैं बाइबल मुकद्दस में से आज आपके लिए एक खास आयत जो हम सबों के लिए खुदा का कलाम फरमाता है, पहला पतरस 2 बाब की नामी आयत में लिखा है, लेकिन तुम एक बरगज़ीदा नस्ल, शाही काहिनों का फिरका, मुकद्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की खास मलकियत है, ताकि उसकी खूबियां जाहिर करो, जिसने तुम्हें यानी हम सबको तारीकी से अपनी अजीब रोशनी में बुलाया है। और 10वीं आयत में पढ़ देता हूं, पहले तुम कोई उम्मत ना थे, मगर अब खुदा की उम्मत हो। तुम पर रहमत ना हुई थी, मगर अब तुम पर रहमत हुई। कलाम मुकद्दस का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। हम मिलकर शौक कर सकते हैं और हमारे ऊपर ये तुम शाही मदारी है कि हम उन तमाम और बरगज़ीदा लोग, हम उन तमाम पहले तुम कोई उम्मत ना थी, लेकिन अब तुम खास कीमत से मूल लिए गए हो। मिलकर शाउट कीजिए आमीन, हालेलुया। मैं आज आपको कुछ एज लीडर, हम सब चर्च लीडर्स हैं यहाँ पर, कुछ कलाम में से आपको एडवाइसेस, कुछ आपकी रूह को रिफ्रेश करने के लिए खुदा के कलाम की कुदरत को बयान करने की जसारत करता हूँ। चरवाहों की बेदारी जो है, ये कलीसिया की बहाली है। हम जितने इस वक्त खुदाम यहाँ पर मौजूद हैं, अगर हम अवेकन हैं तो ऑफ कोर्स आवर चर्चेस आर रिवाइव्ड। अगर हम बेदार हैं तो हमारी कलीसिया में बहाली है। और बाइबल मुकद्दस हमें ये सिखाती है कि चरवाहे जो है ये अपने गला की फिक्र करते हैं। ये हमारी सबसे एक नुमाया खसूसियत होती है कि हम गला की फिक्र करते हैं और गले को कभी छोड़कर हम भाग नहीं जाते। चरवाहे बेदार हैं तो कलीसिया में रिवाइवल है, कलीसिया में बेदारी है। अगर चरवाहे ऊँग रहे हैं या सो रहे हैं तो कलीसिया भी तितर-बितर है। और यहाँ पर आज कलाम मुकद्दस पहला पतरस 5वें बाब की 2 और 3 आयत में लिखा है कि और खुदा की उस गला की गलाबानी करो जो तुम में है, लाचारी से निगहबानी ना करो, बल्कि खुदा की मर्जी के मुआफिक खुशी से और नाजायज़ नफ़ा के लिए नहीं, बल्कि दिली शौक से। और जो लोग तुम्हारे स्पुर्द हैं उन पर हुकूमत ना जताओ, बल्कि गला के लिए नमूना बनो। सब मिलकर शाउट करेंगे आमीन। चंद एक बातें, जितने हम यहाँ पर चर्च लीडर्स हैं, गला की रखवाली करने वाले, निगहबानी करने वाले, यहाँ पर खुदा का कलाम हमें 3 बातों की तरफ अरोज़ कर रहा है। पहले नंबर पर कि जो चरवाहा है वो मोहब्बत से भरा होता है, ही इज़ फुल ऑफ लव, उसके अंदर मसीह की मोहब्बत है। और फिर दूसरे नंबर पर कुर्बानी के जज्बा से सरशार। A pastor is
always sacrificial, یعنی ہر وقت اس کی زندگی میں قربانیاں ہی ہیں. اور تیسری بات برداشت اور صبر کرنے والا اور روحانی بصیرت رکھنے والا. یہ 4 خصوصیات آج خدا کا کلام ہمیں آج صبح ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ ہم خدا کے گلہ کی گلہ بانی کرنے والے لوگ ہیں. اور یہاں پر کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اٹھو اور مضبوط بنو اور چرواہوں کی طرح گلہ کی نگہبانی کرو. رہنما جو ہے چرچ لیڈر کی جو اصل پہچان ہے چرچ وہ حاکم نہیں ہے, رولر نہیں ہے, وہ خدمت کے جذبہ سے سرشار, غلہ سے محبت کرنے والا, اپنے غلہ کے لیے قربان ہونے والا اور برداشت اور صبر کرنے والا اور سب سے بڑھ کر روحانی بصیرت رکھنے والا ہے. اعمال 20 باب کی 28 آیت میں لکھا ہے کہ اپنے آپ اور سارے گلے کا خیال کرو. آج کلام ہمیں نوکنگ دے رہا ہے کہ ہماری ایک خاص ذمہ داری ہے, چونکہ ہم خاص قیمت سے مول لیے گئے ہیں. We are not the valueless people, we are the valued people. تم شاہی کائنوں کا فرقہ ہو, اتم قوم ہو, آپ خدا کی نظر میں سب سے اعلیٰ ہو میرے عزیزوں. اور یہاں پر رہنما ہونا اختیار نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں فلاں چرچ کا پادری ہوں, I am the authoritative person. No, میں کہتا ہوں نہیں, بلکہ رہنما ہونے سے مراد یہ ہے کہ ہم میرے عزیزوں خدمت گزار ہیں, ہم خدمت کرنے والے ہیں. not the ruler. کمزوروں کو سنبھالنا. اور اسی طرح میرے عزیزوں ایک خادم کے لیے یہ نہایت ضروری ہے کہ خادم جو ہے یہ خدا کی خدمت میں کلیسیا کے ساتھ میرے عزیزوں بھرپور ہو. بغیر روح القدس کے خدمت بھی خشک ہے. You are the dry pastor. روح القدس ہمیں میرے عزیزوں معطر رکھتا ہے خدمت میں. اس لیے روح القدس کے ساتھ, روح القدس کے مسا اور اپنی تبدیل شدہ زندگی سے اپنے غلہ کی نگہبانی کرنی ہے. اور میں اس کے ساتھ ساتھ چند ایک باتوں کے لیے آپ کو آج صبح میں ہم ایک چھوٹی سی دعا کرنا چاہتے ہیں. کچھ چیلنجز ہیں پاکستان کی کلیسیا میں, ان چیلنجز کے لیے ہم آج سبھی خادمین چند لمحوں کے لیے سر جھکائیں گے اور دعا کریں گے. پہلا چیلنج جو ہے روحانی کمزوری ہے. کلیسیائی پاکستان جو ہے اب روحانی ابتری کا شکار ہے. دعا, روزہ یا عبادات میں وہ خاص دلچسپی جو ہے وہ ماند پڑ رہی ہے. اس کے لیے یہ ہمارے لیے میرے عزیزوں میڈیٹیٹ کرنے کا وقت ہے کہ ہم کس طرح اپنی اس روحانی طاقت کو, اپنے روحانی مسل کو ہم کیسے میرے عزیزوں ایک دوبارہ سے ریسٹور کر سکتے ہیں. یہ وہ وقت ہے کہ ہمیں ہماری روحانی کمزوری جو اس وقت ہمارے اوپر ہے اسے ہم نے کیسے ریسٹور کرنا ہے. دعا ہے, روزہ ہے, باہمی رفاقت ہے, دوستی ہے, سچ پن ہے, ایک دوسرے کا احساس ہے, اور سب سے بڑھ کر عبادات میں میرے عزیزوں ہم نے بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہے. اور دوسرا جو چیلنج ہے وہ تقسیم اور اختلافات ہے, دوری ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ چور آتا ہے چرانے کو, ہلاک کرنے کو اور مار ڈالنے کو, لیکن خدا کا بیٹا یسوع مسیح اس لیے آئے تاکہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. اس وقت کلیسیائی پاکستان فرقہ واریت, حسد, انا اور کمپٹیشنز کا شکار ہو چکی ہوئی ہے. A ministry compete to another ministry.
pastor compete to another pastor, جبکہ ہمارا کسی سے کوئی کمپٹیشن نہیں ہے، مقابلہ ہے تو ابلیس اس کی تمام تاریکی قوتوں کے خلاف۔ اور تیسرا چیلنج جو ہے یہ دنیاوی دباؤ، اب کلیسیائی پاکستان پر اب دنیاوی دباؤ بہت زیادہ ہے، غربت ہے، بہت سے ایسے قوانین بن چکے ہیں جن کا ہم شکار ہیں۔ دعا کی طرف بڑھیں، فروتنی کی طرف بڑھیں، اور پھر بائبل مقدس دوسرا تواریخ 7ویں باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے کہ تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں تم اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھرے تو میں آسمان پر سے سن کر ان کے گناہ معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کروں گا۔